اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج میں بنا رہی ہوں مٹن روش. اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. مٹن لیا ہے میں نے آدھا کلو. مٹن کی بڑی بوٹی لی ہے میں نے اور اس میں تھوڑا بہت فیٹ شامل ہے. پسا ہوا لہسن ادرک لیا ہے میں نے ایک چمچ. کٹی کالی مرچیں لی ہیں میں نے آدھا چمچ. بھنا اور کٹا ہوا زیرہ لیا میں نے آدھا چمچ. نمک لیا ہے میں نے آدھا چمچ اور وائٹ پیپر پاؤڈر لیا ہے میں نے دو چٹکی. ایک کوکنگ پاٹ میں میں نے آدھا کپ تیل گرم کر دیا اور اس میں گوشت ڈال دیا. گوشت ڈالنے کے بعد میں نے اس کو 5 منٹ کے لیے بھون لیا. جب گوشت کا کلر چینج ہو گیا تو میں نے اس میں لہسن ادرک اور سارے مسالے شامل کر دیے. اس کے بعد میں نے اس کو 10 منٹ اچھی طرح سے بھونا تاکہ اس کی مہک جاتی رہے. 10 منٹ بعد جب گوشت نے اپنا بھی پانی چھوڑ دیا تو میں نے اس میں 1.5 کپ پانی شامل کر دیا. 1.5 کپ پانی شامل کرنے کے بعد میں نے اس میں فوائل پیپر رکھ کر اس کو اچھے سے ڈھک دیا اور بالکل دھیمی آنچ پہ میں نے اس کو 1 گھنٹے کے لیے پکایا ہے. بالکل دھیمی آنچ پہ پکانا ہے اس کو. 1 گھنٹے میں یہ بالکل گل جائے گا. ایک گھنٹے بعد میں نے اس کو نکال کے سرو کیا. اور اس پر سرو کرنے سے پہلے میں نے تھوڑی سی کٹی ہوئی کالی مرچیں اور تھوڑا سا بھنا اور کٹا ہوا زیرہ ڈال دیا. آپ بھی اسی طرح بنائیں اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیں کہ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی. اگر آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کر دیں. اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ آنے والی ساری ویڈیو کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں. اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.